बेशे बता शकील मैं नेका नावाटा सहित पूरा बुजुर्ग बुढ़ियों मुझे थे मैं टकला हूँ। किस चीज से पैदा किया गया? हमें एक तो मिट्टी से पैदा किया है ना, उसके अलावा एक और चीज है जो बेसिक है, बुनियादी है, उसके बगैर हो नहीं सकता है कुछ। सांस। और एक वाजो रंग त्रावन रोगन जोशस ताचे बना ये अस्त्राबद बे रस खतरा ताच करना। कुरान में किस चश्मे का जिक्र आया है जो जन्नत में भी मौजूद है, जो जन्नत में भी मिलेगा? कौसर ना कौसर। कौसर ना पक्का? पक्का 100%? 100%। बिल्कुल। हम रमज़ान में हैं और जश्न रमज़ान के एक और शुमारे में आप तमाम नाज़रीन का इस्तकबाल। इस शुमारे के चलते मैं शादाब गिलानी और मेरे साथी शुएब वानी और उमर डार आप पहुंचे हैं नौहटा। नौहटा शहर ख़ास श्रीनगर का कदीम तरीन इलाका है और काफ़ी सारी चीज़ों के लिए मशहूर है, लेकिन सबसे मशहूर और मकबूल चीज़ इस इलाके की है यहाँ की जामिया मस्जिद। कई सारे आस्थान आलिया आपको यहाँ देखने को मिलेंगे। नक्शबंद साहब का आस्थान आलिया बिल्कुल पास में है। यहाँ अगर शेख हमजा मखदूमी रहमतुल्लाह अलैह का आस्थान आलिया देखेंगे तो वो भी यहाँ से दूर नहीं। खानकाह मौला यहाँ से दूर नहीं। तो काफ़ी सारी चीज़ें आपको यहाँ देखने को मिलेगी। श्रीनगर में एक ऐसी बात आम है कि अगर कोई चीज़ कहीं ना मिले तो आपको नौहटा बाज़ार में जाना चाहिए। वहाँ न सिर्फ चीज़ मिलेगी बल्कि सस्ती कीमत पे भी मिलेगी। बेशे बता शकील मैं नेका नावाटा सहित पूरा शाबाश। कारपेट छू कार कराए थे मे गए 5 वरी भी हमारे थे 5 वरी बुजुर्ग बुढ़ियों मुझे थे मैं टकला हूँ। अच्छे का हिसाब थोड़ा सेंटर नहीं थे हतुक चीज डायन हतन वे वोतल तो वोतल कपर अयाल बोरी बेबर को सर बह पकान मार्केटस मज कह सोनस गम मेच सोन नत कना सोन चल पे मोदी 3 लटा मोदी तम पे खराब कर रोजान असल ददबन गो तमी कोर युथ कर्ज बापर वही कर्ज माल वापस अटा बेमो गर। जश्न रमज़ान का आज का शुमारा आप तक पहुंचाने में हमारा ताउन किया है अलोहा जैन के फॉर्च्यून रिजॉर्ट, जैम कैश व्हीकलीज, कवल फूड्स एंड स्पाइसेस, खैबर सीमेंट, अल्फा सुजुकी और स्टार नाइट रेस्टोरेंट एंड रिजॉर्ट्स ने। और इस शुमारे में मेरे वार्डरोब का ख्याल रखा है रॉयल कंसेप्ट ने। कुरान मजीद में पानी और मुख्तलिफ आबी ज़राए का कई मकामात पर जिक्र आया है। अल्लाह ताला ने पानी को जिंदगी की बुनियाद करार दिया है और समंदर, दरियाओं, चश्मों और बारिश का तज़किरा मुख्तलिफ मौक़ों पर फरमाया है। पानी न सिर्फ इंसानी जिंदगी के लिए ज़रूरी है बल्कि ये अल्लाह की अजीम निशानियों में से एक है। कुरान मजीद में समंदरों की वसअत, दरियाओं की रवानी और बारिश की बरकतों का जिक्र हमें कुदरत की हिकमत और रहमत का एहसास दिलाता है। पानी की अहमियत को उजागर करते हुए अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हर जिंदा चीज को पानी से पैदा किया गया है। सूरह अंबिया आयत 30 में अल्लाह फरमाते हैं, हमने हर जानदार चीज को पानी से पैदा किया, क्या वो ईमान नहीं लाते? इससे वाज़ेह होता है कि पानी जिंदगी की बुनियाद है और इसका जिक्र बार बार हमें इसकी कदर करने की तरगीब देता है। हजरत तो क्या सुना? मैं जावेद अहमद। जावेद साहब, कर पे तो ये पन्न दुकान चलावा यथ मार्केटस में अस गई ये बराबर 2-3 पार्क क्यों चलान कार? शुक्र पाक परदिगारस ये किस्मत अल्लाह ताला लिखमुत सह हर कंस वातान, कंस कम कंस ज्यादा वातान हर कंस। कशर अगर मान तुह कशर बहुत कशर, अगर कशर मान ₹1,00,000 दिन सह वन तो मे जीवन कहें
करोड़ ते ज़ेन मे जो न कहें छा किन मे वो लाख लाख अरे बह ज़ानान रपस 500 मे 5,000 हज बरकत कम मिलान ये बह मान अल्लाह ताला सुन शुक्र पारान बिल्कुल वक्त बदलो चीज़ बदलान नव नव चीज़ इवन 2-3 वरियन मज क्या बदलाव आव यथ इलाकस मज यथ मार्केटस मज खास यथ रेतस मुतलिक अख चीज मान ब्रोट आज ब्रोट मान 50 वरी 60 वरी ब्रोट मार्केट ज्यादा लगान इफ्तार पत इफ्तार पत लगान असल मार्केट अच्छा तिमन दोन फिरन कनान तिमन दोन खेन चन कस सह कस बचो मान इफ्तार गसान पे नान नबर कहन यह मान क्या देखा बह तुम यह वुचमुत क्या मगर मेस लॉकचारस मज इफ्तार पते मार्केट लगान चहल पहल असल सवाल कुरानस मुताबिक कुरान फरमावान यह जिंदगी अत खतर क्या बुनियादी चीज़ कुरान के मुताबिक जिंदगी की बुनियादी चीज़ क्या है दुनिया पस मान अच्छे अमाल कर ना बुनियादी चीज़ मतलब यह कित पा दुनिया कित पा अत खतर सारी खुद ज़रूरी चीज़ क्या जिंदगी खतर सारे जरूरी मान जिंदगी खतर मतलब आब छा हवा छा मेच छा ताप छा उबुर छा क्या अच्छा तो बह बदल सवाल यह सहल कुरान में अल्लाह ताला ने बारिश को किस नियामत से तशबीह दी है रूद कस नियामत इस क्या वना रूद क्या रहमत बारान रहमत बिल्कुल दुरुस्त जवाब है क्योंकि हम अक्सर कहते हैं कि बारिश इंसान के लिए रहमत है यम सन स्पॉन्सर अलोहा J&K तिंद तरफ तो खतरा सूरह फुरकान आयत 48 में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमने आसमान से पाक पानी नाजिल किया ताकि इसके जरिए जमीन को जिंदा करें। बारिश को रहमत करार देने का मतलब ये है कि ये अल्लाह की तरफ से एक बरकत है जो जमीन की जरखेजी का बायस बनती है। इंसानों, जानवरों और पौधों सबके लिए बारिश जिंदगी का जरिया है। ये वजह है कि कुरान में बारिश को अल्लाह की नियामतों में शुमार किया गया है। 10 पे यह बोड़ दरबार ये सारे खुद चलान असल आचार वस मुश्क चलान शाम सहरस लगान असल बस खेवान पानस तक खेवान पाव शाम आचार कुन जोन पाव खेवान कहेन बे खान आचार मशहूर खान आचार बाकी आचार सिवान विवान तो खराब मार्केट ना रंग कर कह मगर सोग ग म्यूट ग वाज रंग त्रावान रोगन जोशस तथ वन अस बे खतरा तथ कर इस वक्त हम जामिया मस्जिद श्रीनगर में मौजूद हैं। ये श्रीनगर के कदीम तरीन इलाके नौहट्टा में मस्जिद वाक़या है जिसे हम शहर ख़ास भी कहते हैं और इस जगह को नौहट्टा कहा जाता है। ये कश्मीर की सबसे कदीम मस्जिदों में से एक है और सबसे बड़ी मस्जिद है। न सिर्फ शहर श्रीनगर की बल्कि कश्मीर की सबसे बड़ी मस्जिद जहाँ एक वक्त एक साथ 33,333 लोग नमाज पढ़ सकते हैं। कहा जाता है कि इस मस्जिद को सुल्तान सिकंदर शाह ने 1400 AD के आसपास तामीर किया था और उसके बाद उनके फर्जंद जिन्हें हम सब बादशाह के नाम से जानते हैं उन्होंने इस मस्जिद को एक्सटेंड किया है। एक डिफरेंट आर्किटेक्चर आपको इस मस्जिद में देखने को मिलता है। यहाँ 378 वुडन जो देवदार के पिलर्स हैं वो आपको देखने को मिलेंगे। कई मल्टीपल एंट्रीज़ है, इसके आसपास एक खूबसूरत सा बाज़ार लगता है और ये मस्जिद बाकी मस्जिदों से काफ़ी मुख्तलिफ है। वक्तन फ़वक्तन इस मस्जिद का रेनोवेशन और रेस्टोरेशन का काम भी चलता रहा क्योंकि कई बार ये मस्जिद खाके सतर भी हो गई है, यानी आग की वारदात भी यहाँ हुई है जिसकी वजह से इसे काफ़ी नुकसान हुआ और पूरी कोशिश अभी भी जारी है कि उसे उसी तरह रखा जाए जिस तरीके से ये 1400 AD के आसपास बनाई गई थी। और आज भी जो रेस्टोरेशन और रेनोवेशन का काम इसमें होता है वो वही सब पैरामीटर्स को मद्देनज़र रखते हुए किया जाता है। मेरा नाम फुरकान अहमद बेग, बस डिस्ट्रिक्ट बडगाम रोजान, यथ वन हरदवेल बडगाम।
بہٕ گۄڈنٮ۪تھ سکوٗل پَران ناینتھ پاس مےٚ سکوٗل تام پوٚرمُت تَمہِ پَتہٕ گوٚوُس مےٚ سکوٗل پَرنُک شوق کینٛہہ مےٚ دوٚپ فادرَس بہٕ گژھٕ دارالعلوم تہٕ بہٕ ترٛووُس دارالعلوم بہٕ چھُس وۄنۍ آز پَران ماشاء اللہ دارالعلوم دارالشفا مخدوٗم صاحب سرینگر چھُم محمد دین و ایمان یا رسول اللہ سلام یا رسول اللہ سلام ژے فدا چھُے میون یہِ زوٗ جان یا رسول اللہ سلام یا رسول اللہ سلام آدمس کوٚر ناو چانے خالقن تو بے قبول خالقن تو بے قبول تتہِ ابلیس گوٚو پشیمان یا رسول اللہ سلام یا رسول اللہ سلام. کیا نام ہے بیٹا آپ کا؟ رضوان. رضوان کس کلاس میں پڑھتے ہو؟ 7th. روزہ رکھا ہے ماشاءاللہ. ابھی رمضان کا مہینہ چل رہا ہے تو کیا کرتے ہو آپ اس مہینے میں؟ عبادت کرتے ہیں, روزے رکھتے ہیں, نماز پڑھتے ہیں. نماز پڑھتے ہو ماشاءاللہ. تو کیا خاص رہتا ہے, کچھ الگ کرتے ہو اس مہینے میں جو شاید باقی مہینوں میں نہیں کر پاتے ہوگے؟ عبادت باقی زیادہ عبادت, زیادہ سے extra. زیادہ. اچھا ایکسٹرا عبادت کرتے ہو اس مہینے. میں آپ سے ایک سوال پوچھتا ہوں چھوٹا سا, انشاءاللہ آپ کو جواب آتا ہوگا, تو اگر آپ صحیح جواب دو گے ہم آپ کو ایک چھوٹا سا گفٹ دیں گے, ٹھیک ہے؟ چلیں ماشاءاللہ. سوال ہے کہ قرآن مجید میں بہت سارے پروفٹس کا نام آیا ہے نا, ہمارے پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کہ بہت سارے اور ہمارے نبی ہیں جن کا نام ہے. تو آپ بتا سکتے ہیں کہ قرآن میں کس نبی کے واقعہ میں پانی کے طوفان کا ذکر ہے؟ نوح علیہ السلام. وہ کیا تھا, اگر آپ بتا سکتے ہو کیا ہوا تھا, کچھ آئیڈیا ہے؟ وہ جو لوگ تھے وہ بتوں کی عبادت کرتے تھے, اور نوح علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے نیچے بھیجا ان کو یہ اللہ کی طرف واپس لانے کے لیے. آدھوں نے ان کی مانی اور آدھوں نے نہیں مانی, اور اللہ تعالیٰ نے بولا نوح علیہ السلام کو کہ آپ ایک کشتی بناؤ, جلدی سے جلدی ایک سیلاب آئے گا. تو نوح علیہ السلام بنانے لگ گئے, پھر بچ گئے, اور دو جوڑے ہر ایک چیز کے گئے, جانور, پرندے, ہر ایک چیز کے. تو انہوں نے کہا نوح علیہ السلام, جو کہ بالکل درست جواب ہے. بہت خوبصورتی سے ایکسپلین کیا. انسان بہت خوش ہو جاتا ہے جب ان جیسے بچوں کو دیکھتا ہے جن کو انفارمیشن نہ صرف جواب تک ان کی محدود ہوتی ہے بلکہ انہیں اس واقعے کا پس منظر بھی معلوم ہوتا ہے. یہ ہمارے اسپانسر ہے فارچون ریزورٹ. فارچون ریزورٹ کی طرف سے آپ کے لیے ایک تحفہ, ٹھیک ہے؟ حضرت نوح علیہ السلام کے واقعے میں پانی کے طوفان کا ذکر کیا گیا ہے. سورہ قمر آیت 11 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, ہم نے آسمان سے موسلا دار پانی برسایا. یہ طوفان اللہ کی طرف سے ایک عذاب تھا جو ان لوگوں پر بھیجا گیا جنہوں نے حضرت نوح علیہ السلام کی نافرمانی کی تھی. اس سے ہمیں یہ اندازہ ہوتا ہے کہ اللہ کی دی ہوئی نعمت جیسے پانی رحمت بھی بن سکتی ہے, اور اگر انسان سرکشی کرے تو وہی چیز عذاب میں بھی بدل سکتی ہے. تٔمِس اوس ناو محمد امین شاہ. تمہِ پتہٕ کوٚر مےٚ یہِ سٹاٹ. مےٚ گٔے یتھ سۭتۍ 30 ؤری. تمہِ برونٛٹھ اوس میون فادر کران. 67 ؤری گٔمٕتۍ چھِ یتھ. گۄڈٕ ٲسۍ زیادٕ چلان ییٚتہِ کراکُلی. گۄڈٕ گٔے کراکُلی, پتہٕ گٔے یِم سٹاٹ. پتہٕ چلے یِم واریاہ. پتہٕ گٔے بیاکھ افغٲنۍ, گوٚو أتھۍ سۭتۍ. پتہٕ بنٲو اَسہِ یہِ بیاکھ یہِ کیٛاہ یہِ أتھۍ سۭتۍ. پتہٕ بنٲو أتھۍ سۭتۍ بیاکھ گاف کیپ. ٲسۍ ییٚتہِ یِم پنڈت ؤنڈت دِوان. یہ پنڈت زیادٕ ٲسۍ ییٚتہِ دِوان یِم پنڈت. پتہٕ دِژٕ ییٚتہِ ساروی یِم گٔے یِم مشہوٗر. امہِ پتہٕ ٲسۍ أسۍ گۄڈٕ بناوان کٲنی. یہِ مۄکلیو, امہِ پتہٕ کوٚر اَسہِ وۄنۍ پنُن سٹاٹ کٲشُر. یہِ چھُ پشمیٖن بنان ییٚتہِ اَسہِ پانہٕ پنُن, ٹیبہٕ ویبہٕ دِوان پنُن. کوٚر اَسہِ یہِ چالو وٕنکٮ۪س چھُ یہِ چالو انشاءاللہ. یہِ چھُ واریاہ چلان وٕنکٮ۪س. زیادٕ ٲسۍ گۄڈٕ ٲسۍ بناوان لاک ڈاونس منٛز عمر صٲبس.
مگر أمِس اوس نہ لاگُن یِمو اوس بنٛد اَصلی چھِ سٹاٹَس اَسہِ أمسٕے بَنایمٕژ سٹاٹ گوٚو اَتی پٮ۪ٹھ یہِ چھِ کراکُلی یہِ چھِ یِتھ پٲٹھۍ یہِ تہِ چھِ گژھان اَصٕل سوزنی کراکُلی حضرت تُہۍ کیٛاہ حظ اسمِ شریٖف فاروق احمد خان فاروق صٲب تۄہہِ چھُ یہِ دُکان ییٚتہِ جامعہ مارکیٹس منٛز کوٗتاہ ٹایم ووت یَتھ دُکانَس 2004 پٮ۪ٹھ مطلب 21 ؤری گٔے لگ بگ کیُتھ چلان آز کل شُکر اللہ تعالیٰ ہَس کُن شُکر اللہ تعالیٰ ہَس کُن آ شُکر تِجارتس منٛز کٕمن چیٖزن ہُنٛد خیال تھاوُن یِمنٕے دۄن چیٖزن زیادٕ دھونٛکھٕ نہٕ دیُن اَپُز نہٕ وَنُن صحیح حاجتن ہُنٛد درمدار چھِ ذِکرِ پٮ۪ٹھٕے ذِکرِ پٮ۪ٹھٕے ذِکر واتنٲوِس خبر کوٚت بٮ۪مارِ ہُنٛد حل روزگارُک حل اولاد ہُنٛد حل سٲرسٕے چھُس ذِکر درود شریٖف استغفر اللہ لا اِلہَ اِلَّا اللہ یا اللہ یا اللہ یِم ژور چیٖز چھِ ٹاپَس منٛز باوضوٗ ٲسۍتَن وضوٗ وَرٲے ٲسۍتَن پَرواے نہٕ کینٛہہ آسٲنی آسٲنی ذِکرس منٛز ذِکرَس منٛز ذِکر یی واتہٕ تِمن دِ سُہ کٕہٕنۍ بہٕ پرٛژھو تۄہہِ اکھ سوال حضرت اِسلٲمی سوال چھُ قرآنس مُتعلق چھُ مےٚ چھِ اُمید کہِ تُہۍ دِیِو صحیح جواب انشاء اللہ تعالیٰ تہٕ اگر تُہۍ صحیح جواب دِیِو اکھ لۄکُٹ سانہِ طرفہٕ تہٕ انشاء اللہ سُہ تہِ سوال چھُ قرآن مجیٖدس منٛز کُس چشمہٕ چھُ یا کُس ناگ چھُ یتھ أسۍ کٲشِر پٲٹھۍ چھِ ونان ییٚمیُک ذِکر چھُ آمُت یُس اَسہِ جنتس منٛز تہِ میلہِ بہٕ کرٕ سوال رِپیٖٹ قرآن میں کس چشمے کا ذکر آیا ہے جو جنت میں بھی موجود ہے جو جنت میں بھی ملے گا کوثر ناگ کوثر اچھا آ ییٖتِس کالس یہِ چٮ۪مو جنتس منٛز گژھوٕے نہٕ گۄڈٕ چھِ چاوِ اللہ تعالیٰ یِہوے اَدٕ ہٮ۪کو بٕتھِ پٔکِتھ برونٛہہ آ کوثر ناگ پکا پکا 100% بالکل صحیح جواب یِم چھِ سٲنۍ سپانسر جام کیش ویٖکلیٖز تِہنٛدِ طرفہٕ اکھ لۄکُٹ تحفہٕ تۄہہِ خٲطرٕ شُکریہ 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 بیٚیہِ کٔرِو کامیٲبی کامیٲبی یہِ دُنیا تہِ ٲخرت تہِ انشاء اللہ یہِ چھُ دِل گوٚو خۄش تُہُنٛد تۄہہِ سۭتۍ مُلاقات کٔرِتھ قرآن مجید میں 3 چشموں کا ذکر آیا ہے جو جنت میں ملیں گے سلسبیل تسنیم اور کوثر سورہ کوثر آیت 1 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بے شک ہم نے تمہیں کوثر عطا کی کوثر جنت کی ایک نہر ہے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خاص طور پر عطا کی گئی ہے حدیث کے مطابق اس نہر کا پانی دودھ سے زیادہ سفید شہد سے زیادہ میٹھا اور مشک سے زیادہ خوشبودار ہوگا سلسبیل سورہ انسان آیت نمبر 18 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جنت میں ایک چشمہ ہوگا جس کا نام سلسبیل ہوگا جس کا پانی نہایت ہی شفاف اور خوب ذائقہ دار ہوگا اور جنت میں نیک لوگوں کو پلایا جائے گا اس آیت سے معلوم ہوتا ہے کہ جنت میں بھی پانی کی اہمیت برقرار رہے گی اور اللہ اپنے نیک بندوں کو بہترین نعمتوں سے نوازیں گے عربی میں سلسبیل کا مطلب ایسا پانی ہے جو آسانی سے گلے سے اتر جائے اور بہت ہی لذیذ ہو اس کا پانی جنت کے نیک لوگوں کو پلایا جائے گا اور اس کی تاثیر نہایت فرحت بخش ہوگی تسنیم سورہ مطففین آیت 27 اور 28 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور اس کا مزاج تسنیم سا ہوگا جو ایک چشمہ ہے جسے مقرب بندے پیتے ہیں تسنیم جنت کا سب سے اعلیٰ درجے کا پانی ہے جو خاص طور پر اللہ کے مقرب بندوں کو عطا کیا جائے گا ان تینوں نہروں اور چشموں کا نام لے کر تذکرہ قرآن مجید میں موجود ہے حالانکہ قرآن میں جنت کے حوالے سے اور بھی چشموں کا ذکر آیا ہے مگر نام لے کر بس ان 3 چشموں کا ذکر موجود ہے جامعہ مارکیٹس من ساروی کھت خاص کہ یہ ماشاء اللہ جامعہ مسجد ماشاء اللہ تو یہ پورے ہندوستانس من مشہور تو تم پتہ کرو اس کت مارکیٹچ جامعہ مارکیٹ یہ مارکیٹ کہ یہ بدولت جامعہ کی پریت کھانا چیز ملان یہ ہر اخ آئٹم ملان کپرس من خاص کر زنان ہند آئٹم تو جامعہ مسجد تقدس تمہ لحاظ سے ریٹن من تہ رعایت آسان بنسبت کہ سول لائن رات نہ اوتر مے کسٹمر اخ بیمنہ پہ تو مے سٲرسٕے حجاب ژھانڈان تو اتہ آو نہٕ کُنہِ جایہِ سمجھ تو یور اَسہِ ووٚنُس ہاں تو نیون تو گٔے خوشی سۄ تہٕ تمہِ لحاظ جامعہ منٛز چھِ کالٹی ییٚتہِ چھِ سٲری اگر کسٹمر وسہِ تٔمِس چھُ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ چیٖز ملان فردوس احمد فردوس بھائی کر پٮ۪ٹھ چھُو تُہۍ یہِ مسال ژوٚٹ کٕنان ییٚتہِ مےٚ گٔے ییٚتٮ۪تھ پانہٕ گٔے مےٚ 14 years 14 years یتھی جایہِ ییٚتھی جایہِ اچھا مےٚ گٔے فادرس 25 year ییٚتٮ۪تھ اچھا اللہ تعالیٰ سٕنٛز چھِ مہربٲنی مےٚ چھِ اورَے کسٹمر کران فون گۄڈنِکے ماہ رمضان پٮ۪ٹھ تاکہِ ژٕ نیر اچھا ژٕ نیر
یِم چھِ آسان کسٹمر ییٚمہِ ماہِ رمضان ماہِ مُبارکٕکۍ آسان الگ گٔنڈِتھ یِم چھِ آسان یَتھ رٮ۪تَس منٛز نِوان الگ مصالہٕ اصل الگ آ یَتھ منٛز چھِ نِوان الگ پٲٹھۍ تِم مصالہٕ یہِ چھُ گۄڈنِکۍ دۄہ اوس ماہِ روزدار ما اَسہِ گۄڈنِچ ترٲوی ٲس مےٚ چھِ کران فون دَپان چھِ ژٕ کَتہِ دِکھ گۄڈنِچ ترٲوی کسٹمر کران یِم بٲے کران فون ژٕ کَتہِ دِکھ گۄڈنِچ ترٲوی أسۍ حظ چھِ ییٚتٮ۪تھ أسۍ حظ چھِ آسان پیاران اَسہِ چھِ آسان مٔمی ژٕ چھُکھ نیٚبرٕ کَنۍ آسان أسۍ تہِ چھِ یِوان چانیو ییٚتٮ۪تھ یِتھ پٲٹھۍ تُجہِ چھِ کھٮ۪وان لٔڑکہٕ تِتھ کٔنۍ تہِ مصالہٕ قطرٕ قطرٕ چھُ سمندر سمان بالکل ییٚلہِ اِنسان مگر کرُن اللہ تعالیٰ وَنان حرکت کر برکت کرے بالکل ییٚلہِ أسۍ نیرو تیٚلہِ کرِ رۄب برکت تیٚلہِ کرِ رۄب برکت وٕنکٮ۪ن چھِ یِہوے اگر کانٛہہ چھِ گرِ چھِ بِہِتھ کانٛہہ چھُ وٕنکٮ۪ن چھُ آنلاین یہِ چھُ آنلاین تہِ چھُ یِوان وٕنکٮ۪ن ؤرٕک کرنہٕ واریاہ تِم کامہِ چھِ یِم آنلاین چھِ یِوان کرنہٕ اِنسان ہیٚکہِ سُہ تہِ کٔرِتھ نتہٕ چھِ وٕنکٮ۪نس یِم زار ڈرٛیٖم 11 وغیرہ چھِ یہِ چھُ وٕنکٮ۪نس بربٲدی چھِ بربٲدی وٕنکٮ۪نس انہوں نے ہم سے بات کی اور ان کی بات کافی اچھی تھی تو اپنی ٹیم سے ریکویسٹ کروں گا کہ ان کے لیے ایک چھوٹا سا تحفہ لے کے آئیں یہ ہماری طرف سے ہے الفا سوزوکی ان سے سینک اسپانسر تین طرف تو کر رہا خداے لگہَے نوٗرِ نوٗرانس ٲخِر چھِ پانس مےٚ چھِ تل جاے ٲخِر چھِ پانس مےٚ چھِ تل جاے ییٚتہِ ہو کھوژان نوٗنن تہٕ گگرن ییٚتہِ ہو کھوژان نوٗنن تہٕ گگرن ییٚتہِ ہو منٛزٕ باغ جاے خداے لگہٕ ہو نوٗرِ نوٗرانس ٲخِر چھِ پانس مےٚ چھِ تل جاے صدق اللہ العلی العظیٖم. اس وقت ہم حضرت سید خواجہ معین الدین ہادی نقشبندی رحمۃ اللہ علیہ کے استان عالیہ کے باہر موجود ہیں. اسے ہم سب عام فہم زبان میں نقشبند صوبن استان بھی کہتے ہیں. یہ سری نگر کے ڈاؤن ٹاؤن علاقے میں موجود ہے اور ان کے بارے میں ایسا بتایا جاتا ہے کہ ان کے والد صاحب کے ساتھ یہ یہاں آئے تھے جو لاہور سے یہاں تشریف فرما ہوئے تھے، لیکن وہ مغل کا دور تھا اور بعد میں انہیں اکبر بادشاہ نے ایسا کہا کہ آپ واپس لاہور تشریف لے جائیں اور وہ وہاں چلے گئے، لیکن یہ یہاں ہی رہے اور انہوں نے دعوت و تبلیغ کا کام کشمیر میں جاری رکھا اور یہاں ہی ان کا گزر بسر ہوا. اور ان کی جو شادی ہے وہ جہانگیر کی بیٹی کے ساتھ ہوئی تھی اور وہ بھی اسی جگہ دفن ہے. نہ صرف یہاں ایک استان عالیہ ہے بلکہ اس کے پاس میں ہی ایک خانقاہ بھی آپ کو دیکھنے کو ملے گی اور یہاں جمعہ کی نماز پڑھی جاتی ہے. اس کے ساتھ میں ایک اور مسجد ہے جہاں 5 وقت کی نماز ہوتی ہے. یہاں ایک اسپیشل پریئر ہوتی ہے جو 3 ربیع الاول کو ہوتی ہے، جسے تمام تر کشمیری کھوج دگر کہتے ہیں. وہ ایک عصر کی نماز ہے، 3 ربیع الاول کو ہوتی ہے اور تب یہاں ہزاروں کی تعداد میں، لاکھوں کی تعداد میں آپ کو لوگ کشمیر کے الگ الگ کونوں سے دیکھنے کو ملیں گے اور وہ یہاں وہ عصر کی نماز ادا کرنے کے لیے آتے ہیں. کوئی روزہ رکھا؟ نہیں. آدھا ایک دن، کوئی آدھا دن؟ آدھا دن. چلو ماشاء اللہ، ایسے ہی سیکھتے ہیں نا. آپ مجھے کوئی سورہ سنا سکتے ہو؟ درسگاہ جاتے ہو؟ چلو پھر سناؤ کچھ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الناس مالک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس. اور اپنے آدھے دن کا روزہ رکھا ہے. اب ہم آپ کو گفٹ دیں گے. چاہیے گفٹ؟ چاہیے؟ چھوٹا سا گفٹ ہے. ٹھیک ہے، اس کے لیے گفٹ لے کے آؤ. یہ لو. ٹھیک ہے، چلو بائے بائے. اوترٕ کٮ۪ن دۄہن لجے کٲم تھوڑا بہت. نا یہِ موسم اوس ٹھیٖک، وۄنۍ یَنہٕ پٮ۪ٹھ یہِ اوترٕ پٮ۪ٹھ گوٚو ہفتہٕ کھنٛڈ گوٚو یَتھ یہِ روٗد ووٗد پٮ۪وان تہٕ یہِ گوٚو ڈاوُن، بیٚیہِ گوٚو ڈاوُن. یور اوس چرچہِ آسان، بجہِ مٔشیٖد ٲسۍ یِوان زیادٕ لُکھ نٮ۪ماز پرنہِ. وۄنۍ زن چھِ کم لُکھ یِوان، وۄنۍ چھِنہٕ تِتھ کٔنۍ یِوان کینٛہہ. اوترٕ کٮ۪ن دۄہن آیے یَنہٕ پٮ۪ٹھ نا ییٚمہِ ساتہٕ موسم اوس ٹھیٖک، لُکھ آیے اَصٕل پٲٹھۍ نٮ۪ماز وٮ۪ماز پرنہِ. اَتہِ ٲس بٔرِتھ مٔشیٖد آسان، بیٚیہِ ٲسۍ تِم شاپِنٛگ تہِ کران. گامو پٮ۪ٹھ ٲسۍ لُکھ یِوان یور نٮ۪ماز پرنہِ. جمعہ دۄہ اوس آسان زیادٕ رش، مگر وۄنۍ زن چھُنہٕ تیُتھ رش آسان کینٛہہ.
आपका नाम? रुखसाना। आपका नाम? रज़िया। अच्छा, क्या करते हैं आप दोनों? जॉब करते हैं। जॉब करते हैं, चले माशाल्लाह। कहाँ रहते हैं, यहाँ आसपास में या दूर से? यहाँ इसाना कॉलेज और ये दरगाह में। अच्छा, चले माशाल्लाह। अभी रमज़ान का बाबरकत महीना चल रहा है, अजीम महीना चल रहा है, तो क्या रूटीन रहता है आप दोनों का? कुछ डिफरेंट करते हैं इस महीने में जो शायद बाकी महीनों में नहीं होता है? कैसे डिफरेंट होता है? नमाज पढ़ते हैं, कुरान पढ़ते हैं, एक्स्ट्रा होता है इसमें? करते हैं अल्लाह ताला के, हाँ। उसके करीब रहते हैं माशाल्लाह। और बाकी जो लोग भी है जो गुनाहों में जाते हैं वो आगे इस रमज़ान में आए और इंशाल्लाह अच्छा से रहे सारे लोग। बिल्कुल सही। तो आप अल्लाह दोनों की दोस्त इबादत हैं? करें। जी हाँ। जी, मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ, तो इंशाल्लाह ताला आप सही जवाब अगर देंगे तो हम आपको गिफ्ट देंगे। आप दोनों में से जो भी जवाब देगा उसको न बल्कि दूसरे को भी गिफ्ट मिलेगा। गिफ्ट दोनों को मिलेगा, जवाब जो चाहे वो दे। ठीक है? ठीक है। ठीक है। सवाल है, कुरान मजीद के मुताबिक ज़िंदगी की बुनियादी चीज़ क्या है? उसके बगैर हम जी नहीं सकते। बहुत इम्पोर्टेंट, एक इंसान के लिए, एक लिविंग बीइंग के लिए बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है। मुसलमान मतलब कलमा पढ़ते वो तो ठीक है, वो तो मुसलमान होने के लिए, ज़िंदगी के लिए, वजूद के लिए, एक इंसान के लिए ओवरऑल, ठीक है? उसके बगैर आप मर जाएंगे, आपको वो चाहिए ही चाहिए। मैं ये हिंट दे रहा हूँ आपको। नमाज। किस चीज़ से पैदा किया गया हमें? एक तो मिट्टी से पैदा किया है ना, उसके अलावा एक और चीज़ है जो बेसिक है, बुनियादी है, उसके बगैर हो नहीं सकता है कुछ। सांस। और एक, अच्छा चले मैं आपको 4 ऑप्शन देता हूँ, ठीक है? आई विल मेक इट सिंपल फॉर देम। मैं इनको 4 ऑप्शन देता हूँ। मेरा सवाल है, नहीं, कुरान मजीद के मुताबिक ज़िंदगी की बुनियादी चीज़ क्या है? हवा, मिट्टी, पानी या सूरज? हवा, मिट्टी, पानी या सूरज? सूरज। नहीं नहीं नहीं, हवा। हवा, मिट्टी, पानी या सूरज? पानी। वो वहाँ से मदद कर रहे हैं भाई, आप उनकी मदद भी ले सकते हैं, हमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा अगर हम उनकी। आप क्या कह रहे हैं? आप क्या कह रहे हैं? पानी। ये पानी कह रहे हैं, आप क्या कह रहे हैं? मिट्टी। आप मिट्टी कह रहे हैं, आप पानी कह रहे हैं। अब दोनों में से एक सही है, एक गलत है, लेकिन गिफ्ट हम दोनों को देंगे, ठीक है? तो आपने पानी कहा, आपने मिट्टी। आप चेंज तो नहीं, इनके साथ जाएंगे या ये आपके साथ आएंगे? अपने अपने पे ही रह रहे हैं। हाँ। पानी और मिट्टी पे। हाँ। इनमें से एक का जवाब दुरुस्त है, एक का जवाब गलत है, ठीक है? तो गिफ्ट हम लेकिन दोनों को देंगे जैसा हमने वादा किया था। इसका सही जवाब पानी है। पानी बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। ये हमारे स्पॉन्सर हैं खैबर सीमेंट, उनकी तरफ से आप दोनों के लिए एक तोहफा। सूरह अंबिया आयत 30 में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमने हर जानदार चीज को पानी से पैदा किया। पानी की अहमियत साइंस के तौर पर भी साबित हो चुकी है, क्योंकि तमाम जानदारों के लिए पानी के बगैर जिंदा रहना मुमकिन नहीं। कुरान का ये बयान न सिर्फ एक सदा हकीकत बयां करता है, बल्कि हमें ये सबक भी देता है कि पानी की हिफाजत और कद्र करनी चाहिए, क्योंकि ये जमीन पर जिंदगी का सबसे अहम जरिया है। ये याद शहर खासस अंद पट होलसेल मार्केट तमिक असर लकटन दुकानदारन पे पेवान, तो तमें लिहाज खजर ये चलान ज्यादा। बे शहर खास लुक हमेशा रूदमत शौकीन अम चीज़, चूँकि इस्लाम रूदमुत वाबस्तगी, मीरवाइज खानदान रूदमुत वाबस्तगी, या बाकी जन औलिया किरामन हज जियारत तिमन रूदमुत वाबस्तगी, तो अम मूजूब यपर प्रत मस्जिदन मज खानकान मज इज्तिमा सपदान, दीनी काम सपदान, तो तम लिहाज खजर तसान इस्लामी खेन चन हूँ बासान, तम किन खजर इस्तेमाल करान। बे सन्नत कि हुकुम अगर इफ्तार करो, तो अगर खजर सो करो इफ्तार तो सन्नत। क्या नाम है बेटा? मूसा। किस क्लास में पढ़ते हो? फर्स्ट क्लास। किस स्कूल में? ओएसिस में। अच्छा, और रोज़ा रखा? हाँ। कितने दिन रखे? 4 दिन रखे। आपके पापा बोल रहे थे 7 दिन रखे। 4 रखे के 7 रखे? 7 रखे, 7 रखे, माशाल्लाह। अच्छा, कोई सूरा याद है? हाँ। कौन सा सूरा याद है? कुल अल्लाहु अहद। हाँ। और अलहम्द। अच्छा, दोनों सुनाओ मुझे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल अल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। और अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आमीन।
ये लो छोटा सा गिफ्ट हमारी तरफ से, ठीक है, चलो बाय बाय। यथ गई लगभग 30 वरी जनाब वो गो आज ये बारिश वारिश हु ये अव किन सोरे मार्केट डाउन, मार्केट दो पा दो बटान, अलबत्ता बेरोजगारी वनकस सरसी, वनकस रोजगार हास चलान कंस, खास तौर डाउन टाउनस मज ज्यादा बेरोजगारी, तिमन दोहन ना खर्च तम तो जेनान तम, वो गो चीज बढ़ो वनकस खर्च तप बेरोजगारी हंग दमंग टेंशन लुकन, दह जीन ऐ बह कायथे आसान बखुदा पोज, अगर मतलब अन पानस मज शूर अन यथस मज यह बेहतरीन रेत, कह रेतन इंसानस और योर कह रेतन, यह बहम रेत अत मज संभल न खुदा दिवान मोक, यह करान कह योकुन नीना सलाम फिरान ईद सलाम फिरान इत कह तो बत कह, खुदा कर हम सारे मुसलमान हर कस कर पन नजर इनायत। स्पॉन्सर स्टार नाइट रेस्टोरेंट एंड रिजॉर्ट की तरफ शुक्रिया, मेहरबानी मेहरबानी, नवाजिश नवाजिश। जैसा कि सर आपको भी पता है 2019 से थोड़ी सी प्रॉब्लम हो गई कश्मीर में आर्टिकल की वजह से, उसके बाद कोविड आया बैक टू बैक 2 ईयर्स, उसकी वजह से बहुत मंदा हो गया, लोगों के पास जो पैसा था वो उनके पास ख़त्म हो गया, लोगों के पास खरीदने के लिए पैसा उतना है ही नहीं जितना पहले हुआ करता था, उसमें बहुत फ़र्क आई, और ऊपर से ऑनलाइन आजकल शॉपिंग करते हैं सभी ऑनलाइन, उसकी वजह से भी मार्केट में बहुत असर पड़ गया। तो क्या जनाब भाई रोमन क्या शुक्र है बेहमान ये जामिया मार्केट में मुस्लिम मार्केट। अच्छा माशाल्लाह पन कार चलना क्या क्यों रोजान आजकल क्या मार्केट हिसाब से अल्हम्दुलिल्लाह अकिस मुसलमानस खास तौर पर बाईमान नफरस तमिस क्या पजस कर कमन चीज़न पे पजस तवज्जो थवन क्या पजस खास कर ज़्यादा तवज्जो पेस अत पे दिन कि बेचार मजलूम गरीब तिमन पे तिमन ध्यान दिन मतलब गरीब आम रेतन मज ध्यान दिवान तिमन मज कहें यथ रेतस मज तिमन वातुन मोहताज गरीब अत पे थवन खास ख्याल। पो तुम सवाल इंशाअल्लाह ताला मे उम्मीद कि तुम दियो सही जवाब, अगर तुम सही जवाब दियो तो दिमो तुम लकुट ठीक है वो तुम थोड़ा सवाल कुरान मजीदस मज कुस दरियाव यमुक जिक्र नाव हेच आमद दरियाई नील क्या तो अंदाज के दरियाए नील जो है ये किस पैगंबर के साथ जुड़ा है वाक़या? दरियाई नील जुड़ा है यूसुफ अलैहिस्सलाम भी था दरियाई नील में, मूसा अलैहिस्सलाम भी था दरियाई नील। ठीक है, मेरा लेकिन सवाल इतना ही है कि कुरान मजीद में किस दरिया का नाम आया है, लेकिन नाम लेके उस दरिया का जिक्र जो है कुरान मजीद में मौजूद है, तो आपने कहा दरियाए नील। दरियाए नील बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। ये हमारे स्पॉन्सर हैं कावल फूड्स एंड स्पाइसेस, उनकी तरफ से आपके लिए एक तोहफा। कुरान मजीद में सिर्फ दरियाए नील का नाम लेकर जिक्र किया गया है। ये दरिया हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के वाक़े से अहम किरदार अदा करता है, जब अल्लाह ताला ने उनकी वालिदा को हुक्म दिया कि वो मूसा अलैहिस्सलाम को संदूक में रखकर दरिया में डाल दें ताकि वो फिरौन के जुल्म से महफूज रहे। ये वाक़या सूरह अल-कस्सास में बयां किया गया है। वज़्ज़ुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दअक रब्बुक वमा क़ला वलल आखिरतु खैरुल लक मिनल ऊला वलसौफ युअतीक रब्बुक फतरज़ा अलम यजिदक यतीमा फआवा ववजदक ज़ाला फहदा ववजदक आइला फअगना फअम्मल यतीम फला तक़हर वअम्मस साइल फला तनहर वअम्मा बिनिअमति रब्बिक फहद्दिस। हजरत क्या इसम शरीफ? नूर मोहम्मद। नूर मोहम्मद साहब तो कर पे ये फ्रूट बिजनेस करा कर पे ये पन ये दुकान लागान? मे गई जनाब लगभग 9 मज 30 वरी लागान। 9 मज 30 वरी बसान कछु? बसान खानकाह मौला। अच्छा हजरत मीर कबीर मीर सईद अली हमदनी रहमतुल्लाह अलैह। बिल्कुल सही। अच्छा वनी तती बसानन वन गए तमे हेर पहम तथ वन चिंगरो महल। अच्छा मुझे तोर गए अख वक्त यम सात बह नाइट बेवान तम बनो मे 2 लक्षन ते दुकान 2 लक्षन ते दुकान, मगर तम 2 लक्ष तम 2 लक्ष कहें
آج سُے دُکان لَوان 1 کَرور رۄپیہِ 1 کَرور 10 لَچھ 1 کَرور 20 لَچھ بیٚیہِ چھِ لُکھ ہٮ۪وان ماہ رمضانَس منٛز چھُ زیادٕ چَلان ماشاء اللہ بیٚیہِ چھِ ماہ رمضانَس منٛز برکت چھِ آز قۄدرت اَتھ منٛز چھِ زیادَے پَہَم برکت بَنان ہر کُنہِ چیٖزَس اگر تیز تہِ آسہِ اِنسان یہِ چھُ پانَے گژھان شانت ہنٛگ تہٕ منٛگ چھُس ندامت دِوان اللہ تعالیٰ 12 رٮ۪تَن چھِ عبادت بیٚیہِ چھِ ساروی کھۄتہٕ زیادٕ پنٛنِس عیالَس پٮ۪ٹھ تھاوٕنۍ نظر پنٛنٮ۪ن بَچَن پٮ۪ٹھ یِم پَنٕنۍ بَچہِ گٔژھۍ نہٕ وٕنکٮ۪س چھِ واریاہ تُہۍ چھِو وٕچھان مطلب ڈرٛگٕس چھِ باقٕے چیٖز چھِ یہِ چھُنہٕ اِنسانَس مطلب کانٛہہ پَرِ نٮ۪مازٕے یوت چھَنہٕ پَرٕنۍ کینٛہہ نٮ۪ماز پوٚرمُت تہٕ آو یہِ چھُ گۄڈٕ چھُ پنٛنِس گَرَس واتُن پنٛنِس عیالَس پَنُن بَچہِ وٕچھُن یہِ ما لَگہِ کُنہِ غلط چیٖزَس کُن یہِ ما لَگہِ کُنہِ ڈرٛگٕس کُن کُنہِ کُن چلو اللہ تعالیٰ دِیِن اَسہِ سارنٕے اِنشاء اللہ شُکریہ حضرت کَتھ کَرنہٕ خٲطرٕ تہٕ یِتھ پٲٹھۍ گژھو نہٕ کینٛہہ خٲلی اِنشاء اللہ لۄکُٹ تحفہٕ اَکھ دِمو یِم چھِ سٲنۍ اَکھ سپانسر یِم چھِ سٲنۍ اَکھ سپانسر رایل کنسیپٹ یِم چھِ سٲنِس واڈروبُک خیال تھاوان تِہنٛدِ طرفہٕ اَکھ لۄکُٹ تحفہٕ تۄہہِ خٲطرٕ چلو ٹھیٖک قرآن کوئی سائنس کی کتاب نہیں ہے بلکہ انسان کے لیے ہدایت نامہ ہے لیکن اس میں بیان کیے گئے بیشتر حقائق جدید سائنس سے ہم آہنگ ہیں دیکھیے قرآن اور سائنس پہ مبنی یہ سیگمنٹ زمین محض انسان کا مسکن نہیں بلکہ 80 لاکھ سے زیادہ سپیشیز کا وطن بھی ہے جن میں سے محض 12 لاکھ سپیشیز کو ابھی تک نام دیا گیا ہے۔ انسانی تہذیب کے آغاز سے ہی حیواناتی دنیا کے طرز زندگی پر فوکس رہا ہے، لیکن ان جانوروں کی بھی سماجی زندگی ہوتی ہے؟ بالکل نئی بات ہے۔ انسان اپنے وجود کے لیے حیوان استعمال کرتا رہا، لیکن اس دنیا کو سمجھنے کے لیے ارسطو کے بعد پہلی بار 1859 سے کام شروع ہوا۔ ء میں چارلس ڈارون کے بعد 20ویں صدی میں ایتھولوجی کا سائنس وجود میں آیا، جس کے تحت انسان جانوروں کی سماجیات سمجھنے لگا۔ اس سلسلے میں کونارڈ لورنس اور نیکو ٹنبرجن کا کام بنیادی مانا جاتا ہے، اور بعد میں 1975 کے آس پاس او ولسن نامی سوشو بایولوجسٹ نے بھی غیر معمولی کام کیا، جانوروں کی فطرت کو سماجی سمجھنے لگا۔ اب تو یہ طے ہے کہ انسانوں کی طرح جانوروں کے بھی اپنے سماج ہوتے ہیں۔ ہنس، عقاب اور البتراس جیسے پرندے مونوگیمس ہوتے ہیں، جس کا مطلب ہے کہ ان کی جوڑی زندگی بھر ایک بار بنتی ہے۔ انسان اب جانتا ہے کہ بھیڑیے، ہاتھی اور گوریلا اپنی ماداؤں اور بچوں کی حفاظت بحیثیت ایک سماج کرتے ہیں۔ ڈالفن، ہاتھی اور کچھ پرندے اپنی مخصوص آوازوں اور اشاروں سے ایک دوسرے سے بات چیت کرتے ہیں۔ انسان اب حیوانی برادریوں کے بندھنوں کے اصولوں سے واقف ہے۔ پرندوں کے جھنڈ ہوں، مچھلیوں کے گول ہوں یا جانوروں کے ریوڑ، ہر سپیشیز کا اپنا سماجی نظام ہے۔ بھیڑیوں کی طرح شیر بھی ایک دوسرے کی حفاظت کرتے ہیں۔ چونٹیوں، شہد کی مکھیوں اور دیمک جیسے جانوروں میں ایک مرکزی سماج ہے جس میں ہر ایک اپنا اپنا کام کرتا ہے، پراپر ڈویژن آف لیبر ہے۔ میرکیٹس اپنے سماج کی حفاظت کے لیے پہرے دار مقرر کرتے ہیں۔ ویمپائر بیٹس اپنا کھانا دوسروں سے شیئر کرتے ہیں۔ کھانا ملے تو شہد کی مکھیاں اجتماعی فائدے کے لیے ناچتی ہیں۔ بہت سارے جانوروں میں قائد کا نظام ہے، چاہے وہ شہد کی مکھی ہو، چونٹی ہو یا شیروں کا جتھا۔ اب دیکھیں قرآن میں جانوروں کے حوالے سے کیا کہا گیا ہے۔
مختلف موقعوں پر 200 آیات میں کم از کم 26 جانوروں کا تذکرہ ہے، کہیں ان کی صفات کے حوالے سے، کہیں ان کے طور طریقوں کے تعلق سے، اور کہیں انسان کو مقصد حیات سمجھانے کے لیے یا اس پر کیے گئے الوہی احسانات سمجھانے کے لیے۔ سورہ الانعام کی 38ویں آیت میں قرآن میں کہا گیا ہے، اور زمین میں چلنے والا کوئی جاندار نہیں ہے اور نہ ہی اپنے پروں کے ساتھ اڑنے والا کوئی پرندہ ہے مگر وہ تمہاری جیسی امت ہیں۔ جانوروں کے حوالے سے 14 صدیاں قبل یہ بات بتانا کہ ان کے بھی اپنے سماج ہیں، ایک ایسی ریولیشن ہے جس کو ثابت کرنے کے لیے اب تک بہت سارے نوبل پرائز دیے گئے ہیں۔ ہلال احمد حظ ہلال صاحب کر پہ کنان تو یہ سویاں پھر یہ کنان یہ شام کس رتس حظ اچھا بیچ بہ تران جمعہ درگاہ اچھا تتہ کنان جمعہ دہ درگاہ جمعہ دہ تہ چلان سپیشل رات کال کنان یہ مٹکا کلفی بیچ میں بیمنی ہرسہ دکان یم ترے کام میانہ ذریعہ مز اخ ہرسہ کنان رات کال کنان مٹکا بیان روزداری کنان یہ یہ سپیشل مان ژٕ یہِ چھِ گٲو دۄدَس پٮ۪ٹھ حظ بیٛاکھ گوٚو پوڈرِ دۄد یہِ چھُ سپیشل نہ تُہۍ ہیٚکِو ٹیسٹ کٔرِتھ یتھ تُہۍ ہیٚکِو یتھ ٹیسٹ کٔرِتھ یہِ چھُنہ یہِ زردیار یہِ گوٚو گٲو دۄد بیٛاکھ گوٚو سُہ سفیدٕے سُہ گوٚو نہٕ گٲو دۄد سُہ گوٚو پوڈر کانٛہہ وٹان 10,000 کانٛہہ وٹان لچھ دِنہٕ وول چھُ سُے بیٚیہِ چھُ پنُن پھۄلُک کرُن خریٖدارس سۭتۍ استعمال تمہِ طریٖقہٕ ییٚمہِ طریٖقہٕ سُہ پگاہ یی بیٚیہِ آج چھِ کھٮ۪وان صاف صاف آج چھِنہٕ کھٮ۪وان 2 نمبر سودا یہِ چھُ مان ژٕ ہاکہٕ کُل اتھ چھُ ؤتھرا ؤتھرا تُلُن یہِ چھُنہٕ اکی ساتہٕ ونو وَلہٕ اکی وِزِ کھٮ۪وان۔ جشن رمضان کے آج کے شمارے میں اتنا ہی۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ شمارہ پسند آئے گا اور آپ اسے اسی طرح سراہیں گے اور پیار دیں گے جیسے آپ نے ہمارے پچھلے شماروں کو سراہا اور پیار دیا۔ ابھی کے لیے اتنا ہی، باقی تمام مزید معلومات کے لیے آپ بنے رہیں کشمی لائف کے ساتھ۔